نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سامعين آج ہم خواب کے اندر سائیکل موٹر سائیکل پر سفر کرنے کی تعبیر کو بیان کریں گے ایسا شخص جس نے خواب کے اندر دیکھا ہے کہ وہ سائیکل پر سفر کر رہا ہے ایسا شخص کسی مشقت میں پڑے گا اسے کامیابی تو حاصل ہوگی کسی کام میں جو وہ کام کر رہا ہے لیکن بہت دیر کے بعد اور بہت ساری مشقت اٹھانے کے بعد بالآخر ایسا شخص اپنے کسی بھی کام میں کامیاب ہو جائے گا واللہ اعلم اللہ تعالی ہمارے خوابوں کو ہمارے لیے باعث رحمت اور برکت بنائے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین